अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तौबा के शम्सुद्दुहा, दाफ़े जुमला बला, शाफ़े यौम जज़ा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात, हमारे आका की ज़ात वो है कि जिन पर दुरूद पाक पढ़ना कब कब कैसे कैसे और कहाँ कहाँ काम आता है। जितनी हदीसें पढ़ें, जितने वाक़यात पढ़ें, अक़ल भी हैरान हो जाती है, ईमान भी ताज़ा हो जाता है। आज दुनिया में कुछ लोग बड़े अच्छे लगते हैं और उनसे मिलने को जी बड़ा चाहता है, मशहूर लोगों से मिलने को जी चाहता है। मगर बताओ क़यामत के दिन कौन सी हस्ती होगी जिससे सबको मिलने का जी चाहेगा? नबी पाक के सिवा तो कोई नहीं है ना। आका ही ने काम आना है, उन्होंने ही शफाअत करनी है, उन्होंने ही प्यासों को अपने हाथों से जामे कौसर पिलाना है, उन्होंने ही पुल सिरात से पार लगाना है। आला हज़रत कहते हैं ना कि मुश्किलें बड़ी हैं मगर हर जगह सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किस तरह काम आना है। फरमाते प्यास बड़ी होगी मगर ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं, पिलाते ये है मेरा मालिक, ये है उसकी रहमत, ये है उसकी करम नवाजी। वो बरसता चाहता है, उसकी रहमत बरसता चाहती है अपने बंदों पर, मगर बंदा है जो उसकी बारगाह में सर नहीं झुकाता, उससे माफ़ी नहीं मांगता। एक सच्ची पुकार, एक सच्ची माफ़ी हमारे सारे गुनाहों की माफ़ी का सबब बन सकती है। मगर मसला यह है कि बंदा सर ही तो नहीं झुकाता, माफ़ी ही तो नहीं मांगता, दोस्ती ही तो नहीं करता रब से। आओ मेरे बीच इस्लामी भाई, अगर नमाज़ें कज़ा हुई हैं, अगर माअज़ल्लाह नशे की आदत हो गई है, जुआ की आदत पड़ गई है, शराब की आदत पड़ गई है, माँ बाप को सताया है, किसी का दिल दुखाया है, किसी पर जुल्म किया है, आज माफ़ी मांग लो, सच्ची तौबा कर लो, वो करीब है। तौबा के लिए कोई बहुत बड़ा इज्तिमा करना ज़रूरी नहीं है, बस इंसान की आंखों में आंसू हो, दिल में नदामत हो और अल्लाह से कहे मालिक मुझे माफ़ कर दे, और वो बड़ा करीम है, वो माफ़ फरमा देता है। लेकिन मसला यह है कि माफ़ी मांगते नहीं। अच्छा एक बात समझनी है, अगर किसी की नमाजें कज़ा हैं, किसी ने रोज़े कज़ा किए हैं, किसी के पैसे खा लिए हैं, तो तौबा से ये सब माफ़ नहीं हो जाएगा कि अब नमाजें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नमाज न पढ़ने का गुनाह माफ़ होगा। रोज़ा नहीं रखे तो रोज़े का हिसाब करके रोज़े अदा करने पड़ेंगे। किसी का माल आपकी तरफ आता है तो तौबा करें ताकि जो गुनाह मिला वो माफ़ हो जाए, मगर पैसे वापस लौटाने होंगे। ये कुछ तौबा के तकाजे हैं। तो बहरहाल मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, आज मैं यही पैगाम लेकर आया हूँ, काश हम अपने रब से दोस्ती करें। कब्र में कितने कीड़े आएंगे, सांप आएंगे, जनाब झूठ बोलने वाले के गाल चीरे जाएंगे, बड़ी अजाब लिखे हैं हदीसों में। एक ये है, मेरी बात ज़रा गौर से समझिएगा, एक ये जहन है कि अल्लाह के अजाब से डर कर गुनाह छोड़ो, कि नई नमाज पढ़ी तो मार पड़ेगी, रोज़ा नहीं रखा तो अजाब होगा, झूठ बोलूँगा तो अजाब होगा। एक तो ये अंदाज है, ये भी ठीक है, लेकिन इससे अच्छा पता है क्या है कि बंदा अजाब से डर कर गुनाह ना छोड़े, अल्लाह की मोहब्बत में गुनाह छोड़ दे कि मेरा इतना करीब मालिक, मैं उसकी नाफरमानी करूँ। जो आपका बहुत करीबी दोस्त हो, आपको बड़ा पसंद हो, आप किसी की बड़ी इज्जत करते हो, और वो आपको कोई भी बात कहे तो आप क्या कहेंगे? यार तेरे लिए जान हाजिर है, आप जो कहें लब्बैक, हुकुम है साईं, तो तुम्हारा हुकुम सर आंखों पर, कहते हो ना। अपने किसी ना किसी जिंदगी में किसी दो चार लोगों से तो ऐसा ताल्लुक रखा है कि नहीं कि वो जो भी कहें वो लब्बैक, उनके लिए जान हाजिर। तो क्या अल्लाह ने जो फरमाया उसके लिए जान हाजिर नहीं? अल्लाह से ऐसी दोस्ती नहीं हो सकती। अल्लाह की इबादत डर के करनी है, अजाब का सुनकर करनी है। अजाब बरहक है, जिससे रब नाराज होगा उसको वाकई अजाब दिया जाएगा। मगर मजा यह है कि बंदा कहे ये मेरे मालिक को पसंद नहीं इसलिए मैं नहीं करता, मेरा रब मना फरमाता है मैं इसलिए नहीं करता, मैं नमाज इसलिए पढ़ता हूं कि मेरा रब राजी हो जाए, मैं सजदा इसलिए करता हूं कि मेरा रब मुझसे राजी हो जाए। ये दो अलग जाविये हैं, ये दो अलग सोचे हैं। अल्लाह करे कि मुझे और आपको
ہمارے رب سے اتنی محبت ہو جائے، اتنا پیار ہو جائے کہ جس کام کے بارے میں یہ پتا چلے اللہ نے منع فرمایا ہے، اللہ کے حبیب نے منع فرمایا ہے، بس بھائی ہم کو وہ نہیں کرنا۔ نیا کاروبار کرنا ہے فوراً عالم دین سے رابطہ کریں، جناب میں یہ کام کر رہا ہوں، یہ جائز ہے ناجائز ہے؟ علماء کہیں ناجائز ہے، سود حرام ہے، رشوت حرام ہے، جھوٹ بول کر کاروبار کرنا حرام ہے، ارے جناب دھوکہ دینا حرام ہے، بس حرام ہے، اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا، میں نے نہیں کرنا کیونکہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، اللہ کے حبیب سے محبت کرتا ہوں۔ اچھا کوئی کہے کہ جناب رشتہ کرنا ہے، بچے کی شادی کرنی ہے، اس میں ناچ گانا حرام ہے، شراب حرام ہے، جوا حرام ہے، ایسے کام کرنا شادی کے اندر جو بے پردگی والے گناہ والے حرام ہیں، ہم کہیں بس میرے رب نے منع کر دیا، میں نے ایسا کام نہیں کرنا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا؟ کیا بار بار عذاب سے ڈرایا جائے پھر ہی گناہ چھوڑیں گے؟ تو آج یہ پکی نیت کر لو، اللہ جو ہے نا یاد رکھو، اللہ اپنے بندوں پر ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، ماؤں سے زیادہ مہربان ہے۔ آپ کی میری ماں ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، جب ہماری ماں ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی تو اللہ تو ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ ایک بار مانگو تو صحیح نا، ایک بار گڑ گڑاؤ تو صحیح، اس سے دوستی تو کرو۔ مگر آج اللہ ہی کو ناراض کرنے والے ہم کام کرتے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے ایک ہی توبہ کیسے رنگ بدلتی ہے۔ ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں جا رہے تھے، ایک بندہ آپ کے سامنے سے گزرا، اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی، حضرت عمر نے دیکھ لیا، فرمایا بتاؤ کیا ہے؟ اچھا حضرت عمر بڑے جلالی نا، فوری طور پر سزا سنانے والے، شراب کی بوتل ہاتھ میں۔ حضرت عمر نے کہا بتاؤ کیا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا اگر میں نے عمر کو بتا دیا کہ شراب کی بوتل ہے تو گیا، مارا گیا۔ اب سامنے کھڑے حضرت عمر، کتنا وقت ملا ہوگا اس کو، اس نے دل ہی دل میں ٹیلی فون لائن فون نہیں ملانا پڑتا توبہ کے لیے، خط نہیں لکھنا پڑتا، دل ہی دل میں اللہ سے کہا یا اللہ آج بچا لے، عمر کے سامنے ذلیل ہونے سے بچا لے، اے اللہ آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا، بس اتنا ہی کہنا تھا۔ اور حضرت عمر سے کہتا ہے حضور اس بوتل میں سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا مجھے دکھاؤ۔ بوتل نکال کر لرزتے ہاتھوں سے حضرت عمر کے ہاتھ میں دیتا ہے، شراب کی بوتل ہے۔ حضرت عمر جیسے اس بوتل کو ہاتھ میں لیتے ہیں وہ سرکے میں تبدیل ہو چکی ہوتی ہے۔ یہ ہے میرا مالک، وہ عیبوں کو چھپانے والا، گناہوں کو معاف کرنے والا، بندوں کو بخشنے والا۔ پنجابی شاعر کہتے ہیں ایک گناہ میرے ماں پیو ویکھن مینو عمری منہ نہ لاویں۔ ہمارے ماں باپ ہمارے رشتہ دار ہمارا کوئی گناہ دیکھ لیں ناراض ہو جاتے ہیں، منہ دیکھنا بند کر دیتے ہیں۔ ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھیں مینو عمری منہ نہ لاویں، لکھ گناہ میرا مالک ویکھے وہ پھر بھی پردے پاوے۔ اللہ کو کتنے گناہ پتہ ہیں، ہمارے سب پتہ ہے، جو کیا وہ پتہ ہے، مگر ہماری عزتیں بھی باقی ہیں، لوگ ہمیں نیک بھی سمجھ رہے ہیں، ہماری واہ واہ بھی ہو رہی ہے، مگر وہ مالک جانتا ہے کہ کب کب کہاں کہاں کیسے کیسے ہم نے اسے ناراض کرنے والے کام کیے۔ ایسے کریم کو ناراض نہیں کرنا چاہیے، ایسے کریم کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے۔ آؤ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، آج یہ پکی سچی نیت کر لیں، یہی کام ہو گیا تو اجتماع وصول ہے کہ آج میں اور آپ یہ سچی نیت کر لیں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ ایسے نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ایسا نعرہ لگاؤ کہ شیطان ادھر سے دور بھاگ جائے، آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے نماز کا ثواب کیا ہے؟ نماز دین کا ستون ہے۔ گھر میں پلر ہوتے نا، پلر دیکھیں آپ نے، عماد الدین کہا گیا۔ اگر پلر نکال دیں، ستون نکال دیں تو عمارت کھڑی رہے گی؟ نیچے آ جائے گی نا، گر جائے گی نا۔ اسلام دین کی عمارت وہ نماز پر ہے۔ نماز جنت کی کنجی ہے، نماز پیارے آقا کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نمازی کو نبی پاک کی قیامت کے دن شفاعت نصیب ہوگی، اور نمازی کے لیے سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ اسے بروز قیامت اللہ کا دیدار کرایا جائے گا۔ اللہ کا دیدار کریں گے نا انشاءاللہ۔ تو ہم نیت کر لیں آج کے بعد کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے، گانے باجے نہیں سنیں گے، حرام روزی کے قریب بھی نہیں جائیں گے۔ تو میرے بیچے اسلامی بھائیوں، سچی توبہ یہ کرنے کی نیت کر لیں۔ ہماری دعوت اسلامی یہی چاہتی ہے کہ ہم نمازی بن جائیں،
ہم سنتوں کے پابند بن جائیں، ہم گناہ چھوڑنے والے بن جائیں، ہم نبی پاک کے سچے عاشق بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔